قیامت کا میدان ہے، اللہ تعالیٰ برآمد ہے اور حساب کتاب ہو رہا ہے. حساب کتاب جس ہو رہا ہے تو ویسے اپنے ہم سامنے کھڑے ہیں اللہ کے، اب حساب شروع ہو گیا. یہاں کا حساب دیں کیا حساب دیں گے؟ لکھنا کہاں ہے؟ سارے گناہ گناہ ہے، نہیں یہاں تو کچھ ہے نہیں، اب کیا کریں گے؟ پریشان ہے اس وقت میں، کیا ہوتا ہے، کیا حکم ہوتا ہے، کب تو رکھ دے بھیج دیتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ یہ پریشانی میں ہم کھڑے ہوں گے، بتا دیتے بہت خوبصورت فکر کے رمضان مبارک آئیں گے، اللہ کے اچھی دن اللہ کے سامنے گریں گے، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ رمضان کیا بولتے ہو بولو، میں چاہوں دوں روز داروں کو مجھے دے دو، ان کے حساب کی بات رہنے دو، میں جاتا ہوں جنہیں تم جاتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے رمضان مجھے تمہاری بہت خاطر ہے، چل جاؤ تم تمہارے بچے روزگار ہے ان کو لے جاؤ جنت لے جاؤ. پھر کھڑے رہیں گے، پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اب یہ رمضان آپ کیا ہے کیا تم کھڑے؟ بولے میں جو ہے یہ تو ان کے روز ہو گیا، ان کے سب کے سامنے روزداروں کو عزت کا تاج پہناؤ، جب میں روزداروں کو عزت کا تاج پہنائیے یہ مجھے دیکھنا چاہتا ہوں. حکم ہوگا اللہ تاج ساتھ لائیں گے، ایک عزت کے ساتھ روزداروں کو پہنائیں گے، پھر بھی کھڑے رہیں گے. ابھی اب کیا ہے کیا بولنا چاہتے ہیں؟ کہیں گے راہی اب یہ بولتا ہوں کہ یہ روزداروں کو ان کے پیغمبر کے سائے میں جگہ دو، ان کو جنت کو پیغمبروں پیغمبر کے سائے میں جگہ دو. حکم ہوگا سارے رمضان کے ان کو خاطر منظور ہے جو ان کے روزداروں کو پیغمبر کے سائے میں جگہ دو. پھر رک کر کھڑے رہیں گے، پھر رک کر اللہ تعالیٰ سمجھا جب کیا ہے؟ بولے یہ تو میرے بولنے سے آپ دیے، ان کے اعمال کا بدلا بھی تو دے ان کو، آپ جو ان اعمال میں کیے ہیں کیا بدلا بھی تو دے ان کو. حکم ہوگا دے ان کو ان کے اعمال کا بدلا. میرے دوستوں ایسا بخشا کر رمضان آ کر روزداروں کو لے کے جائیں، کیا کچھ تبدیل ہے روزدار جو روزہ رہے اور یہ نعمتوں کو حاصل کیے. عرش کے نیچے ایک صندوق ہے، عرش کے نیچے ایک صندوق ہے نور کا، اس صندوق نے اس کو فضل پڑا ہوا، وہ صندوق نے روزداروں کو دوزخ سے نجات مل گئی یہ دیکھ کر وہ کاغذ اس کے اندر رکھ کر کھول ڈال دیتے، قیامت نہیں کھولیں گے. روزداروں کو دوزخ سے نجات ملی یہ لکھ کر کاغذ پر وہ صندوق میں رکھ کر کھول ڈال دیتے. ہر ماہ رمضان یہ سب سچ ہے، ہم کس منہ سے بولے ہم روزدار، کیا ہمارا روزہ اور کیسی ہماری روزے کی حالت، یہ سب خبر ہے آپ کو. آپ ایک بار بولو روزدار ہم کو، ہم تمام نعمت کی ہم مل جاتے ہیں. ایک بار ہم کو آپ روزدار بولو سب نعمتیں مل جاتی ہیں. ایک بار رمضان ہے ماہ رمضان، ہم کو روزدار بول کر ہمارے دوزخ سے نجات دکھا کر آپ ہم کھڑے رہو وہاں، اور ہم کھڑے رہ کر دوزخ سے دوزخ نجات دکھا کر کچھ صندوق میں رکھا کر صبح سال چلا جاؤ. یہ رمضان کے وقت میں جیسا یہ بولیں گے تو ایسی کریں گے. یہ خوبیاں خیمیاں میرا نمونہ تھا، میں جو آپ کے سامنے عرض کیا، یہ خوبیوں کا رمضان اب جا رہا ہے، اب کوئی دم کا مہمان ہے، اب جا رہا ہے یہ کوئی دم کا مہمان ہے. میرے دوستوں ہائے ان کا دامن پکڑو، یہ رمضان مبارک کا دامن پکڑ کر بولو